अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब पहुँचे। मैं अपने प्रोग्राम नाज़र के साथ हाजिर खदमत हूँ। बड़ी दिलचस्प खबरें और न्यूट्रल तबसरा आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको पता ही है कि हॉट टॉपिक आज का क्या है, इलेक्शन। पहला मरहला जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र करें अल्लाह का कि पहला मरहला तो तय हो गया कि आप लोगों ने वोट डाले। क्योंकि डेमोक्रेटिक प्रोसेस का यही हुस्न है कि सबसे पहले आप वोट डालें। ये इस तरीके से है जैसे बच्चे इम्तहान में जाते हैं, बैठते हैं, सबसे पहला मरहला तो वही है ना। अगर आप इम्तहान में जाएंगे ही नहीं तो पास कैसे होंगे। तो आपने वो मरहला माशाल्लाह से बड़ी अच्छी तरीके से वो कर लिया। और इसमें डेमोक्रेटिक प्रोसेस के अंदर यही फ़ायदा है, ये हुस्न इसी तरीके का हुस्न है इसका कि कदम कदम पे लोग उल्टी सीधी बातें करेंगे। ज़ाहिर है जो अपोनेंट हैं वो दूसरे को लेट डाउन करेंगे, बातें करेंगे। बज़ाहिर ऐसा लगेगा जैसे कोई दूसरा जीत रहा है, जो आप चाहते हैं वो नहीं जीत रहा। लेकिन ये गेम जो है ना, ये आखिरी बॉल तक होता है। ये आखिरी बॉल तक होता है। अभी मसला अभी पूरी तरह हल हुआ नहीं है। वो हल इसलिए नहीं हुआ है कि अभी जो है ना वो उससे इम्पोर्टेंट मसला मरहला है। वो क्या है कि आपके जो वो हैं रिप्रेजेंटेटिव या आपके वकील जो कि पोलिंग सेंटर के अंदर काउंटिंग के दौरान विटनेस कर रहे हैं उन वोटों को, वो इम्पोर्टेंट है। वो खाएं ना, यानी पैसे ना खाएं, किसी तरीके बिके नहीं, और वो सही तरीके से साइन करें, एक एक वोट को चेक करें। तो फिर नताइज जो आपके सामने आएंगे वो आपको हैरान कर देगा। यकीन मानिए जो खबरें आ रही हैं ना, जो खबरें आ रही हैं उन यूथियों के लिए बहुत ज़बरदस्त खबरें हैं। वो किस तरीके से कि देखिए जो एक इंडिकेटर्स भी होते हैं, मैं आपको बताऊं जिस तरीके से। एक तो पहली बात तो ये है कि इन पुराने चेहरों को कोई सब नफरत करते हैं, चाहे नवाज शरीफ हो या शहबाज शरीफ। माजरत के साथ कहता हूँ, जरदारी के साथ बिलावल और जो भी मौलाना, ये सब एक एक पाकिस्तानी नफरत कर रहा है इस वक्त। वो क्यों नफरत कर रहा है? क्योंकि लोग नहीं चाहते इस किस्म का सिस्टम को बरकरार रखना। लोग चाहते हैं, लोग भले इमरान खान को भी ना चाहें बेशक, लेकिन सिस्टम को चेंज करना वो कहते हैं कि ये ज़रूरी है। अब आप सोच लें ये कितना इंपॉर्टेंट है। दूसरा इंडिकेटर ये है कि जो हार रहे होते हैं ना वो ही ऐलान करते हैं कि हम जीत रहे हैं। पहली बात ये है। तो अब जैसे नवाज शरीफ ने कह दिया कि मैं हुकूमत भी बना रहा हूँ और मैं इतने वो कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ। हरगिज़ नहीं माने, किसी की बात ना माने। आपको मैं लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देता हूँ, लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देता हूँ विथ प्रूफ कि क्या हो रहा है इस वक्त। ताज़ा तरीन जो इतलात है उसके मुताबिक पीटीआई 124 नेशनल असम्बली की सीटें जीत कर सर फहरिस्त है। अच्छा ये देखिए आप कि मैंने जो देखा आलिया हमज़ा और ये इनके जो रिज़ल्ट्स देखे, वो थोड़े थोड़े फ़र्क है, 1000 का 500 का, ये जो है ना इससे ज़्यादा फ़र्क है नहीं। तो ये आप नहीं कह सकते कि इस अभी इंतज़ार कीजिए, इंतज़ार कीजिए सब्र से। मैंने आपको अर्ज़ किया कि आप थोड़ा सा, क्योंकि लोग तपे हुए हैं, ये बात तो तय है। और लेकिन लेकिन मैं एक अर्ज़ कर दूं आपको कि अगर पीटीआई जीत जाती है, इमरान खान को फ़िलहाल आप भूल जाएं, कोई झगड़े करने की ज़रूरत नहीं है। आप उस प्रोसेस का हिस्सा बने। अगर आपकी जमात जीत जाती है तो लाजिम बात है कि फिर आप देख लेंगे किस किस की खैर नहीं होगी। ये तो बात है, ये बात तो तय है। वो गिन गिन के जो है ना, मतलब मैं ये नहीं कहता कि बदले लेनी चाहिए, लेकिन बहरहाल इंसान है ये, तो जितना इनको तंग किया गया तो जाहिर है वो भी तंग करेंगे। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह ताला ये जो मरहला ना, ये काउंटिंग वाला और सही तरीके से काउंटिंग वाला, और क्योंकि इसके अंदर बड़े झगड़े हो सकते हैं। अभी तो आपको मीडिया पे बहुत नज़र आएंगी चीज़ें ऐसी कि ऐलान कर रहे हैं कि बाइकाट का, कोई बाइकाट नहीं हो रहा है। ये सब फेक बातें, इन पे ना जाएं। आपकी जमात जीत रही है। यूथिया ब्रिगेड की मैं मुबारकबाद पहले से दे देता हूँ, लेकिन एक शर्त है कि मैं मिठाई खाऊंगा आके पाकिस्तान। आप लोग तैयार रखें मिठाई। बिल्कुल सही बात है, ये बिल्कुल 100% सही है कि पीटीआई जीत रही है। अब मसला ये है कि अगर अब रिजल्ट्स को भी मैंने बताया था ना कि जब आप वोट डालें, अब रिजल्ट को कोई नहीं छुपा सकता, रिजल्ट को कोई गायब नहीं कर सकता दुनिया कोई था। अब होगी जो जंग जो होगी ना, वो कोर्ट की जंग होगी, यानी कि मतलब कानून की जंग होगी। इसलिए कि अब ये छुपा नहीं सकते। अगर ये जैसे बाद में नंबरों की वो करे, हेरा फेरी करे, तो कोर्ट में जा सकता आदमी, 2 मिनट भी नहीं लगेगा वो फैसला। इस वक्त तो काजी साहब अच्छे फैसले कर रहे हैं। तो भाइयों और बहनों, देखिए मैं ये कहता हूँ कि इमरान खान का थोड़ा सा मैं तस्करा कर दूँ कि अगर वो लेके अच्छा चले थे मूव
باقی لوگوں کو پرابلم ہے، اور اسی لیے لبیک کہا تھا انہوں نے کہ یار لوگوں کو پرابلم ہے، لیکن کریکٹر پہ جانا بھی نہیں چاہیے تھا. لیکن ظاہر ہے کہ انسان جب ایسے موقع اس پہ پہنچتا ہے نا عہدے پر، تو اس کو اپنا کریکٹر کا بھی خیال رکھنا چاہیے. کوئی ایسی لوگ تو ایسی جگہ جاتے بھی نہیں ہیں کہ کوئی بات نہ بن جائے. لیکن بہرحال جو غلطی ہو گئی، ظاہر ہے وہ بھی بیچارہ ناڑی تھا، نیا تھا. لیکن ابھی وہ تو خیر اللہ اس کا امتحان لے رہا ہے، چلو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے رحم کرے اور اس امتحان میں سے نکل جائے. لیکن یہ میں بتا دوں آپ کو خوشخبری کہ اس وقت جو ہے نا جھگڑے شروع ہو چکے ہیں. یہ بھی بتا دوں میں آپ کو اسلام آباد کے اندر، کیونکہ وہ جھگڑے وہی کرتے ہیں جو ہارتے ہیں. زرداری صاحب کی رپورٹ ہے کہ وہ پہنچ گئے ہیں وہاں پہ، اسی لیے ایمرجنسی میں. یہ آپ تیسرا انڈیکیٹر ہے. کیوں پہنچے ہیں بتائیں آپ؟ کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے نا، سب کچھ ٹھیک نہیں ہے. میں کوئی خدا نہ کرے وہ نہیں بات کر رہا ہوں، میں حقیقت کی بتا رہا ہوں کہ اتنی جلدی اقتدار دینے کو بھی دل نہیں چاہتا کسی کا. ایون جو نگراں وزیر اعظم ہے نا، وہ بھی اس کا بھی دل نہیں چاہتا کہ یار کس طریقے سے سال پوسٹ پون ہو جائیں، کچھ ہو جائے تو اپنا 6 مہینے نکل جائیں. یہ بالکل حقیقت ہے، بات بتا رہا ہوں آپ کو. اس پہ کوئی وہ نہ کرے کہ بھائی میری پرسنل نہیں، حقیقت ہے، یہ لوگوں کی رائے ہے یہ. تو اس وقت جو ہے نا اب آپ لوگوں نے صبر کا دامن سے نہیں چھوڑنا چاہیے. جو بھی ہے سوری میں تھوڑا سا غلط بھی بول سکتا ہوں، کیونکہ اب وہ محاورے بھی بھول گئے وقت کے ساتھ ساتھ. تو لیکن ایک بات طے ہے کہ پاکستانی چاہتے ہیں کہ اپنی تبدیلی لے کے آئے اپنے حالات کے اندر. اور میں نے ان کو یہی ایڈوائس کیا تھا، کیونکہ منہ سے تو میں نہیں بول سکتا تھا، لیکن میں یہی کہنا چاہتا تھا کہ ووٹ آپ دیں. پہلے سب سے پہلا مرحلہ یہ ہے، ارسپیکٹو کہ آپ کس کے امیدوار ہیں. بھائی آپ کے دوسروں کو بھی آپ کو رسپیکٹ کرنی چاہیے رائے کی. آپ جب ووٹ صحیح معنوں میں دیں گے نا تو امیدوار آپ کے اچھے آئیں گے، اور وہ جا کے لڑیں گے آپ کے حقوق کے لیے. وہ لڑیں گے. اگر وہ نہیں لڑتے تو آٹومیٹیکلی ٹیم کا اس کا جو پارٹی ہے اس کا سسٹم اس قسم کا ہے کہ اس کو نکال دیں گے باہر. تو اب یہ ہے کہ ابھی خاموشی سے اور دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ بڑے لوگوں کو بھی عقل دے، اور مطلب یہ کہ رزلٹس بھی صحیح طریقے سے اناؤنس ہونے چاہیے. ابھی تک تو یہ کیونکہ ظاہر ہے یہ مرحلہ اور زیادہ خطرناک ہے، ابھی یہ 2-3 دن کے اندر ہی جا کے کلیئر ہوگا. میں اس لیے صبح پروگرام بنا رہا ہوں کہ میں نے کہا آپ لوگوں کو تسلی دے دوں، خاص طور سے یوتھیا برگیڈ کو، کہ گھبرانا نہیں، باقی گھبرانا نہیں. ویسے بھی میں کہہ رہا ہوں انسان ہونے کی حیثیت سے آپ لوگ گھبرائیں نہیں. پتہ نہیں ہوتا ہے، آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہوگا کہ کرکٹ کی ٹیم ہے یا ہاکی کی ٹیم ہے، ایک ٹیم جیتے وہ جو دوسری ٹیم ہے نا وہ اچانک اٹیک کرتی ہے. یہ اسٹریٹجی ہوتی ہے. خالد بن ولید کے زمانے میں نہیں انہوں نے جھگڑے ہوئے تھے اور کتنے لڑائی ہوئی تھی، کس طرح آگے پیچھے ہوتا ہے. یہ جنگوں کے اندر ہوتا ہے. جو اس کے اندر خاموشی سے اور خوش دلی سے لڑتا ہے نا، یعنی اپنا کاز کو سامنے رکھ کے لڑتا ہے، وہ کامیاب ہو جاتا ہے. اس میں پروپیگنڈا بھی بہت ہوتا ہے کہ ہاں جی وہ تو بے ایمانی ہو رہی ہے، وہ تو یہ پیسے بک رہے ہیں، پیسے جا رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، وہ کسی بات کی پرواہ نہ کریں. اب صرف اور صرف اپنے آپ کو واچ کریں ابھی آپ کہ بھئی کیا رزلٹس آتے ہیں. کیونکہ اب جو آپ کے نمائندے سائن کریں گے نا تو بہتر یہی ہے کہ جیسے وہ سائن کریں، اب وہ میرا خیال ہے اس رپورٹ کو تو باہر نہیں نکالنے دیں گے، میرا نہیں خیال کہ یہ دیتے ہیں، میرا خیال ہے امیدوار کو بھی دیتے ہیں، اس کے جو ریپرزنٹیٹیو ہے اس کو وہ دیتے ہیں. تو اس سے پتہ چل جائے گا آپ کو سارا کہ کیا حال ہے. لیکن تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں، ابھی پورے رزلٹس نہیں آئے ہیں، کاؤنٹنگ پوری نہیں ہوئی ہے، لیکن اب تک 70-80% کاؤنٹنگ ہو چکی ہے. اس کے تحت 124 سیٹیں جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے حصے میں آ رہی ہیں اور نون لیگ کو صرف 44 مل رہی ہیں. تو اب آپ دیکھ لیجئے کہ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں، دیکھ کر پہلا دانہ میں نے آپ کو بتا دیا، اب اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ بھائی کیا ہے، کیا ہوگا رزلٹس کا. لیکن ایک بات طے ہے کہ کاز بالکل صحیح ہے، لوگ تنگ آ چکے ہیں. اور میں ایک بات اور بتا دوں آپ کو کہ اس دفعہ پی ٹی آئی اگر آئی اور وہ اس پہ منشور پہ پوری طرح نہ اترے تو ان کو بھی اتار کے پھینک دیں گے. عوام اس قدر غصے میں ہے کیونکہ اب ان کے کنٹرول میں نہیں ہوگا یہ بات. اب ان کو یا تو کام کرنا پڑے گا یا جانا پڑے گا، بس آگے جو ہے نا کام ہی کام ہے، بس یہ سوچ لیں آپ. تو یہ خوشخبری ہے اللہ تعالیٰ پاکستانیوں کے لیے. میں تو یہی کہتا ہوں کہ جو بیچارے محنت کرتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ زندگی اچھی گزرے، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ یقیناً کوئی نہ کوئی تو سب کرے گا نا سبب. تو ہم سب کو چاہیے کہ اللہ سے دعا بھی کریں
اور گہری نگاہ رکھیں. جیسے جیسے میں اطلاع ملتی جائے گی. اور یہ رپورٹ جو ہے نا انٹرنیشنل میڈیا سے میں نے لی ہیں, یہ بھی میں بتا دوں, پاکستانی میڈیا سے نہیں لی ہیں, انٹرنیشنل میڈیا سے لی ہیں, امریکی میڈیا سے لی ہیں, BBC سے لی ہیں. اور اس کے مطابق PTI سر فہرست ہے اس وقت تک. آگے اللہ مالک کیا ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا, اور اگر پروگرام پسند آ جائے تو لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا. خدا حافظ.